मौलाना शमसुद्दीन के तमाम बयानात और डेली दर्स कुरान को सुनने के लिए मौलाना शमसुद्दीन यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल के आइकन को लाजमी दबाएं ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। मूसा कलीम अलैहिस्सलाम के लिए ये रहमत और मेहरबानी का एक साया पैदा हो गया। अब उसमें मूसा अलैहिस्सलाम पल रहे हैं। मूसा अलैहिस्सलाम की वालिदा की तनख्वाह मुकर्रर हो गई। अब वो मूसा अलैहिस्सलाम को चंद दिन के बाद उनसे बात करके वो अपने घर ले आई। महल में दिन के टाइम में उनकी लौंडियाँ आती आसिया की और आकर ले जाती, और उसके बाद फिर शाम के करीब मूसा अलैहिस्सलाम को दोबारा उनकी वालिदा के घर पहुंचा दिया जाता। तो अल्लाह ताला ने जो वादा किया था फरददनाहु इला उम्मिही, कि हमने मूसा अलैहिस्सलाम को उनकी वालिदा की तरफ लौटा दिया, और उससे ये जो वादा किया था इन्ना राद्दूहु इलैके, हमने ये बच्चा जो है तेरी तरफ वापस करना है, तो वो अल्लाह ने वादा पूरा कर दिया। अब उसके बाद वाला जो वादा है अब उसके पूरे होने का भी अभी वक्त नहीं आया। मूसा अलैहिस्सलाम पलते रहे। अब फिरौन के महल का माहौल कैसा होगा? वो जो अल्लाह का सबसे बड़ा नाफरमान है और अल्लाह का बागी है, उसके महल का माहौल कैसा होगा? लेकिन देख लें, अल्लाह ताला अपने पैगंबरों पर वो इस्मत की चादर डालते हैं जिसकी वजह से वो कितना ही माहौल गंदा हो, कितना ही माहौल ख़राब हो, उसमें भी अल्लाह ताला पैगंबरों को वो पाक और साफ रखते हैं। कोई बात अखलाकी ऐब या और किसी किस्म का कोई ऐब, उनके जिस्म जो है उनके अंदर भी कोई ऐब नहीं होता। मूसा कलीम अलैहिस्सलाम माल में पलते रहे और उस माहौल के अंदर भी अल्लाह ने उनको बिल्कुल पाकीज़ा रखा। कोई ऐब नहीं, कोई ऐब, जर्रा भर भी कोई ऐब नहीं, ऐबों से पाक रखा। इसलिए जब फिरौन को तबलीग करने के लिए आप तशरीफ लाए और नबूवत का दावा उसके सामने जाहिर किया, तो उस वक़्त फिरौन उन पर कोई एतराज़, ऐब वाला एतराज़ नहीं कर सका। हमारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरैश मक्का को यही बात कही, फरमाया कि कद लबिस्तु फीकुम उमरम मिन क़ब्लिही अफला ताक़िलून, मैं तुम में उम्र का 40 साल का अरसा मैं रहता रहा हूँ, बतलाओ इस दौरान में तुमने मेरी ज़िंदगी के अंदर कोई ऐब पाया? तो कुरैश मक्का ने भी आपकी ज़िंदगी के अंदर कोई ऐब नहीं पाया था। कोई ऐब नहीं, कोई अखलाकी ऐब नहीं, कोई जिस्मानी ऐब नहीं। सारे अखलाकी और जिस्मानी ऐबों से अल्लाह ताला अंबिया को पाक रखते हैं। तो मूसा कलीम अलैहिस्सलाम जब आप बड़े हुए तो उस वक़्त फिरौन को पता चल गया कि ये बच्चा इसराइली है, लेकिन पाला था, पालने के लिहाज से खूब इनाम व इकराम हर वक्त होते रहते थे। उम्दा किस्म के कपड़े और हर चीज़ जो है, खाना पीना, ये हर चीज़ मुयस्सर थी। तो मूसा कलीम अलैहिस्सलाम महल में रहते रहे और वक्तन फ़वक्तन आप बाज़ार में से गुजर रहे होते थे, कोई जालिम जुल्म कर रहा होता था, कोई फिरौन का पैरोकार, तो उस वक्त मूसा अलैहिस्सलाम मजलूम की मदद करते रहते थे। और इसी मदद के सिलसिले में वो वाक़या भी पेश आ गया जब उधर से अल्लाह की तरफ से ये टाइम आ गया। आपकी उम्र जो है उस वक़्त 30 साल की हो चुकी, तो उस वक्त अल्लाह की तरफ से फरमाया भी इत्थे नहीं रहना हूँ, अब इस जगह को बदलना है। जगह को बदलने का अजीब तरीका देखो कुदरत की तरफ से, कि आप बाज़ार में से गुजर रहे थे, दोपहर का वक़्त था, एक आदमी जो है उसका फिरौनी के साथ झगड़ा हो रहा था और वो फिरौनी उसके ऊपर पूरे तौर पर गालिब आ रहा था। आपने उसको समझाया बुझाया और उस इसराइली की मदद की। इसराइली की मदद के लिए वो फिरौनी जो है वो तो अपनी अकड़ में था और वो जानता भी था मूसा अलैहिस्सलाम को।
کہ یہ فرعون کے محل کے اندر رہتے ہیں، فرعون نے ان کو اپنا بیٹا بنایا ہوا ہے، یہ جانتا تھا۔ موسیٰ علیہ السلام سے ڈرتے بھی بہت تھے، تو وہ موسیٰ علیہ السلام اس کو سمجھانے کے لیے آگے بڑھے۔ جو ہی آگے بڑھے تو اب وہ فرعونی جو ہے وہ بڑا اکڑ میں تھا، اس لیے آپ نے اس کو جب آگے بڑھے تو ایک مکہ مارا۔ اب مکے سے بھی کوئی مرتا ہے؟ اے نکے بچے جڑے مکہ کھیلتے رہتے ہیں، مکے سے کوئی نہیں مرتا۔ لیکن اللہ کی قدرت یہ تھی، موسیٰ علیہ السلام کا مکہ جو ہے جب لگا تو اس نے دوبارہ پانی بھی نہیں مانگا، مر گیا اسی وقت۔ جب وہ مر گیا تو موسیٰ علیہ السلام کو افسوس ہوا۔ اسرائیلی بھی چلا گیا، ساتھ موسیٰ علیہ السلام بھی چلے گئے۔ اب فرعون کی پولیس گشت کرتی ہوئی جب اس مقام پر پہنچی تو انہوں نے دیکھا کہ ایک آدمی فرعون کے محل کا خاص آدمی ہے، وہ آدمی خاص تھا، تو وہ جو ہے اور اپنی اسی اکڑ سے ہی وہ جھگڑ رہا تھا، تو وہ مر گیا ہے۔ اب اس کی وجہ سے ہر طرف پورے شہر کے اندر فوراً خبر پھیل گئی، اور وہ فرعون کا جو باورچی خانہ تھا اس کا وہ نگران اعلیٰ تھا، فرعون کے محل کا جو باورچی خانہ تھا اس کا نگران اعلیٰ تھا۔ تو اب صورتحال پولیس کو فرعون نے فوراً حکم دیا کہ فوراً تلاش کرو کس نے یہ مارا، اس لیے کہ یہ اتنا بڑا اہم آدمی مر گیا اور پتہ بھی نہیں چل رہا، پتہ بھی نہیں تمہیں چلا، تم کاہے کی حفاظت کرتے ہو۔ خوب فرعون نے ان کو لتاڑا، خوب ڈانٹا۔ اب ہوا یہ کہ پولیس نے بڑا تلاش کیا مگر کوئی نہیں ملا، سراغ نہیں ملا۔ ایک دو دن گزرے کہ وہی اسرائیلی جو ہے موسیٰ علیہ السلام گزر رہے تھے، وہی اسرائیلی ایک اور فرعونی کے ساتھ لڑ رہا تھا۔ اب موسیٰ علیہ السلام پاس آئے اور آپ نے سمجھایا بجھایا، تو آپ نے اس کو کہا بھی تیرا ہر بندے نہ رپھڑے، ہر بندے کے ساتھ تو لڑتا ہے، تیرے نال ہی سارے جھگڑتے ہیں۔ اب یہ غصے کا جو انداز اس نے دیکھا، انہوں نے کہا میں بھی مکہ مینوں بھی لگنا تو میں بھی مر جانا۔ وہ لوگ کہا کرتے ہیں نا کہ عقل مند دشمن جو ہے وہ بیوقوف دوست سے اچھا ہے، تو یہ بیوقوف دوست اب اس نے کیا کہا، کہنے لگا موسیٰ تو مجھے بھی مارنا چاہتا ہے جس طرح کل چند دن ہوئے تو نے مارا آدمی کو۔ اب وہ فرعونی جو ہے اس نے جب یہ بات سنی تو فرعون نے تو بڑا اس کے لیے انعام مقرر کیا تھا، وہ وہاں سے بھاگا، انہوں نے کہا جی قاتل مل گیا، قاتل مل گیا، وہی نوجوان ہے جو آپ کے محل میں رہتا ہے وہ قاتل ہے۔ اب فرعون نے آرڈر جاری کر دیا موسیٰ علیہ السلام کو پکڑنے کا۔ یہ آرڈر ابھی محل سے جاری ہوا تھا کہ کئی لوگ خیرخواہ بھی ہوتے ہیں، محل میں رہتے ہوئے اب 30 سال تو ہو گئے موسیٰ علیہ السلام، تو وہ ایک خیرخواہ آدمی وہاں سے درمیانے رستے سے بھاگا، موسیٰ علیہ السلام کو اطلاع دی کہ تمہارے بارے میں یہ پکڑ کر قتل کرنے کا فیصلہ ہو چکا ہے۔ ان الملا یاتمرون بک لیقتلوک، تاکہ تمہیں قتل کر دیں، اور فخرج انی لک لمن الناصحین، یہاں سے چلے جاؤ میں تمہارا خیر خواہ ہوں۔ بتلاتے ہی موسیٰ علیہ السلام، اب موسیٰ علیہ السلام تو باہر کسی کو جانتے نہیں تھے، صرف وہ اپنی والدہ جس گاؤں میں رہتی تھی تو اسی گاؤں کے علاوہ واقفیت ہی نہیں تھی۔ تو چنانچہ موسیٰ علیہ السلام وہاں سے نکلے، اللہ کی بارگاہ میں عرض کی، خالق کائنات نے اس راستے پر ڈال دیا جس راستے پر فرعون کی جو سلطنت تھی اس سے نکلنے کا قریب ترین رستہ وہی تھا، اور خشکی کا رستہ وہی تھا، مدین کی طرف جانے والا جو رستہ تھا اللہ نے اس پر ڈال دیا۔ ادھر ادھر دھیان کرتے ہوئے کہ پولیس کا آدمی کسی طرف سے نہ آ جائے، آپ وہاں سے نکلے احتیاط کے ساتھ، اور شہر سے نکل کر آپ رخ جدھر جا رہا تھا ادھر ہی چل پڑے کہ اللہ تعالیٰ پہنچائیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے وہ سیدھا رستہ مدین کا رستہ جو ہے وہ دکھا دیا، اور موسیٰ علیہ السلام چلتے رہے چلتے رہے چلتے رہے، اور
ایک ہفتہ کے طویل سفر کے بعد، آپ سفر میں ظاہر بات ہے کوئی سامان نہیں تھا آپ کے پاس، بھوک کے پیاس سے ایک ہفتہ کا سفر جو ہے وہ کرتے ہوئے آپ مدین کے شہر کے باہر کنویں پر پہنچ گئے، اور موسیٰ کلیم علیہ السلام دعا کر رہے تھے، رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر، اے اللہ جو بھی تو بھلائی مجھے عنایت فرمائے اس وقت میں محتاج ہوں، اس وقت تیرے دروازے کا محتاج ہوں، جو بھی بھلائی آپ اپنی طرف سے میرے لیے پیدا فرما دیں اور مقرر فرما دیں، مہیا فرما دیں، اے اللہ یہ آپ کی فضل، آپ کی مہربانی ہے۔ اور فوراً ہی قبول ہوگی ساری دعا۔ اللہ تعالیٰ نے یہاں مدین کے اندر ٹھکانہ بنا دیا۔ تو خالق کائنات پر جو آدمی بھروسہ کرتا ہے اللہ جل شانہ اس کو کبھی بھی نامراد نہیں کرتے۔ من یتوکل علی اللہ فہو حسبہ، جو اللہ پر بھروسہ کرتا ہے اللہ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے۔ سبحانک اللہ